إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد أخرج الإمام مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث أنس رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل في بيتنا وكان عند أبي أمير طير يقال له نغير فرآه النبي صلى الله عليه وسلم يوما حزينا فقال يا أبا أمير ما فعل النغير محترم بھائیو اور معزز خواتین آج کے اس خطبے میں انشاءاللہ آپ کے سامنے پرندوں جسے آپ برڈز کہہ لیتے ہیں چڑیا برڈز جو ہے اسی طریقے سے بعض جانور گھروں میں پالنے کے تعلق سے کچھ سوالات ہمارے بھائی لوگ بڑی کثرت سے کرتے رہتے ہیں سوالات ان کی طرف سے آتے رہتے ہیں تو اسی جانور کے پالنے کے تعلق سے یا اپنے گھروں میں پرندوں کو قید کر کے رکھنے کے تعلق سے ان کو پجڑے میں رکھنے کے تعلق سے یا ان کے پر کو کاٹ کر کے رکھنے کے تعلق سے شریعت کا کیا حکم ہے اور شریعت کے کیا مسائل ہیں اور اسلامی کیا ہدایات ہیں اس سلسلے میں اس مسئلے کی وضاحت انشاءاللہ آج کے اس خطبے میں کوشش کی جائے گی کہ آپ کے سامنے یہ وضاحت ہو سکے اور اسی مسئلے کے لیے ہم نے یہ حدیث چھوٹی سی حدیث یہ آپ کے سامنے پیش کی ہے صحیح حدیث ہے اور اس حدیث میں یہ بیان ہے کہ انس رضی اللہ تعالی عنہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے یعنی بڑی خاص جو ہے خدمت کرنے والے ہمیشہ آپ کی خدمت میں رہتے تھے جب ہجرت کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے تو ان کی ماں یعنی ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا ان کو لے کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی تھی اور کہا تھا کہ اے اللہ کے رسول یہ خویدمک انس یہ چھوٹا بچہ انس میں چاہتی یہ ہوں کہ آپ کی خدمت کرے آپ کے ساتھ رہے اس کے بعد سے یہ پوری مدینے کی زندگی میں جو 9 سال چند مہینے گزرے یہ پوری زندگی انہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی ہے تو آپ ان کے گھر بھی جایا کرتے تھے ان کی ماں ام سلیم ہے ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر بھی جایا کرتے تھے تو یہی جو ہے انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کر رہے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر تشریف لاتے تھے اور جب آپ آتے تھے تو ایک چھوٹا سا بچہ تھا ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا
ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کا چھوٹا سا بچہ جسے وہ لوگ ابو عمیر کہا کرتے تھے. ابو عمیر ایک چھوٹا سا بچہ, بعض روایتوں کے لحاظ سے جو دودھ چھوڑانے کی مدت ہوتی ہے 2 سال تک بچے اپنی ماں کا دودھ پیتے ہیں, اس کے بعد کی جو عمر ہوتی ہے تقریباً وہی عمر تھی چھوٹے سے بچے کی. یہ آپ کے ذہن میں رہے, یہ مسئلہ جب آپ کے سامنے پیش ہوگا جانوروں کو پرندوں کو رکھنے کا, تو بچے کی عمر بھی ذہن میں رہنی چاہیے. تو یہ بچہ ابھی بہت چھوٹا تھا, اتنی عمر کا تھا کہ جو عمر عام طریقے سے دودھ چھوڑانے کی ہوتی ہے, یعنی 2 سال یا اور کچھ زیادہ. جو ایک ایسی مدت جس مدت میں ابھی بچے بات کرنا اچھی طرح سے نہیں جانتے ہیں, کوئی آدمی کوئی بات کہے تو اس کو سمجھ کر کے پورے طریقے سے اس کا جواب دینا, یہ ابھی ان کی صلاحیت نہیں ہوتی. ابھی اس عمر میں تھے یہ ابو عمیر رضی اللہ تعالی عنہ. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب جاتے تھے تو اس بچے کے ساتھ کھیلتے تھے. یہ کچھ چیزیں ہیں اس حدیث میں جو نوٹ کرنے کی. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ آپ بچوں سے بڑی محبت کرتے تھے, اور چھوٹے بچوں کے ساتھ جو ابھی پورے طریقے سے بات چیت بھی نہیں کر سکتے ہیں, ان بچوں کے ساتھ بھی آپ ہنسی مذاق کرتے تھے, دل لگی کرتے تھے, ان کو بھی خوش کرنے کی اور اپنے آپ کو بھی خوش کرنے کی کچھ باتیں ان سے کہا کرتے تھے, کچھ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھ کھیل لیا کرتے تھے. تو یہ چھوٹا سا بچہ ابو عمیر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جاتے تو ان کے ساتھ تھوڑا کھیل بھی لیا کرتے تھے, کچھ دل لگی کرتے تھے, کچھ باتیں ان سے کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ گئے تو ہوا یہ کہ یہ چھوٹا سا بچہ بڑا جو ہے اداس بیٹھا ہوا ہے, آپ نے اس کو بڑا اداس دیکھا. عربی میں کہتے ہیں حزین, یعنی جو آپ جو ہے سیڈ کہتے ہیں آج کی زبان میں, تھوڑا بڑا جو ہے اداس جو ہے بیٹھا ہوا ہے, غمگین بیٹھا ہوا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بچوں سے بڑی محبت کرتے تھے, تو آپ نے اس کو دیکھا اس انداز میں, آپ کو احساس ہوا کہ بچے کو ضرور کوئی تکلیف پہنچی ہے. آپ نے اسے محسوس کرتے ہوئے گھر والوں سے پوچھا کہ کیا بات ہے, ایسا کیا ہوا ہے کہ بچہ آج یہ اتنا غمگین ہے, اتنا جو ہے آج جو ہے لگ رہا ہے کہ اس کو جیسے کوئی بڑی تکلیف پہنچی ہوئی ہے. تو لوگوں نے کہا کہ اس کا ایک پرندہ تھا جس سے یہ کھیلتا تھا, ایک پرندہ جسے وہ کھیلتا تھا, برڈس جسے آج کل آپ کہتے ہیں, پرندہ جو ہے. حدیث میں جو اس کے لیے لفظ آیا نغیر کا لفظ آیا ہوا ہے, عربی زبان میں نغرون کہتے ہیں ایسے پرندے کو جو گوریا کے تقریباً, گوریا نہیں بلکہ گوریا کے جیسا اتنا بڑا یہ ایک پرندہ ہوتا تھا, گوریا جسے آپ آج کی زبان میں اسپیرو کہتے ہیں. تو اسپیرو جو آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹا سا پرندہ یہ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا کہ یہ بچہ آج اتنا رنجیدہ کیوں ہے, اتنا جو ہے یہ سیڈ کیوں بیٹھا ہوا ہے, تو لوگوں نے بتایا کہ اس کا چھوٹا سا ایک پرندہ تھا جس سے یہ بچہ کھیلا کرتا تھا. گھر والوں نے بچے کو ایک پرندہ لے کر کے دیا, اس پرندے سے بچہ کھیلا کرتا تھا, وہ پرندہ مر گیا ہے, اور اس کے مر جانے کی وجہ سے یہ بچہ اس کو جو اس کی وجہ سے بڑا غمگین ہے, غمگین بیٹھا ہوا ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی موقع پر آپ نے یہ بات کہی تھی. یہ چھوٹی سی جو حدیث پڑھی میں نے آپ کے سامنے ہو گیا ہے کہ یا ابا عمیر ما فعل النغیر, کہ اے ابو عمیر نغیر کیا ہوا, کیا ہوا نغیر کا. تو یہ اس کا اردو میں معنی ہوتا ہے یا ابا عمیر ما فعل او ما فعل النغیر. پرندوں کے نام بھی رکھ لیے جاتے ہیں یا جانوروں کے نام بھی رکھ لیے جاتے ہیں, یہ سب چیزیں بھی حدیثوں میں موجود ہیں. تو اس طرح سے اس پرندے کا بھی انہوں نے ایک نام رکھ لیا تھا. اب اس حدیث میں یہ بات ہے کہ وہ پرندہ پالے بھی تھے, اور ساتھ میں یہ مسئلہ بھی ہے کہ پرندہ مر گیا تھا, اور پالنے کی ایک وجہ یہ تھی کہ وہ بچہ چھوٹا بچہ کھیلتا تھا اس سے. چھوٹی سی حدیث ہے یہ,
اور جانوروں کو پالنے یا پرندوں کو پالنے کے تعلق سے جو مسائل ہیں اس میں اس کا ذکر ہے، اور جو کثرت سے سوال آتا رہتا ہے اس کا بھی اسی جو ہے حدیث میں اس کا جو ہے سب ذکر ہے۔ یہ چھوٹی سی حدیث آپ کو لگتی ہے، لیکن امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں یہ بات ذکر کی گئی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے یہ حدیث رات کو سونے کے ٹائم میں ان کو اس حدیث کا خیال آیا، سوچا حدیث کے بارے میں کہ اس حدیث میں کتنے مسئلے ہیں، تو رات بھر وہ سوچتے رہے اور 120 مسئلے انہوں نے اس حدیث سے 120 مسئلے انہوں نے اس سے مستنبط کیے تھے، اور فجر کی اذان ہو گئی تھی، اس کے بعد وہ فجر کی نماز کو چلے گئے۔ تو یہ چھوٹی سی حدیث، کبھی کبھی کیا ہوتا ہے اس چھوٹی چھوٹی حدیثوں میں بھی مسائل بہت ہوتے ہیں۔ تو اس حدیث کے تعلق سے صرف ایک مسئلہ جو پرندوں کا کے تعلق سے ہے، جانوروں کو گھروں میں پالنے کے تعلق سے ہے، اسی مسئلے کی انشاءاللہ آج کے اس خطبے میں وضاحت کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ تو سب سے پہلی بات میرے بھائیو، پرندوں کے تعلق سے ہم یہ بات یاد رکھ لیں، جانوروں اور پرندوں کے تعلق سے، کہ ان کو پالنے اور نہ پالنے کو لے کر کے ان کی تین قسمیں ہوتی ہیں۔ ایک قسم ایسے جانور جن کو سرے سے گھروں میں رکھنے سے، پالنے سے منع کیا گیا ہے اور اس کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑی گئی، بلکہ ایسے جو ہے جانور جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جہاں بھی نظر آئیں تو اسے پہلی فرصت میں مار دو، یعنی پالنا تو دور کی بات ہے، انہیں کیا کرنا ہے، دیکھتے ہی ان کو ختم کر دینا، مار دینا۔ یہ ایسے تمام جانور، ایسے تمام پرندے جو موزی کہلاتے ہیں، عربی زبان میں اسے موزی کہا جاتا ہے، تکلیف دینے والا، جو ہم انسانوں کی تکلیف کا باعث بنتا ہے، ایسے تمام جانور پرندے، ان کے لیے یہ حکم ہے کہ ان کو مار دیا جائے۔ سانپ کہیں بھی نظر آئے، بچھو کہیں بھی نظر آئے، یہاں تک کہ چھپکلی جو گھروں میں لوگوں کے لیے ایک مسئلہ رہتی ہے، چھپکلی کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ہدایت ہے کہ اسے مار دیا جائے۔ ان میں زہر ہوتا ہے جو انسانی زندگی کے لیے بڑا خطرناک ہوتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ انہیں مار دیا جائے۔ میں وہ پوری جو ہے لسٹ نہیں بیان کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے کہ کن کن جانوروں کو مارنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے لیے صرف ایک ضابطہ آپ یاد رکھ لیجئے، وہ ضابطہ یہ ہے کہ قتل الموزی قبل الایذا، اس کا معنی اردو میں ہوا کہ ہر وہ چیز جو تکلیف پہنچانے والی ہے، ہر جانور یا ہر پرندہ، اڑنے والی کوئی بھی چیز جو ہے وہ سب اس میں داخل، جو ہم انسانوں کے لیے نقصان دہ ہے، تکلیف پہنچانے والی ہے، تو ایسی تمام چیزوں کا حکم یہی ہے کہ انہیں مار دیا جائے، کیونکہ اگر وہ باقی رہیں گے تو پھر ہم باقی نہیں رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یہ کائنات بنائی ہے میرے بھائیو ہم انسانوں کے لیے، کائنات کی ہر ہر چیز بنائی ہے ہم انسانوں کے لیے، یہاں جو بھی جانور ہیں، جو بھی چرند پرند ہیں، یہ سب کی سب ہم انسانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے۔ قرآن میں اس کا ذکر کئی جگہوں پر ہے، اور اسی کو سامنے رکھ کر کے اس بات کو نوٹ کیجئے گا کہ ہر وہ چیز جو ہمیں نقصان پہنچانے والی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے کا حکم یہی ہے جس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ اسے مار دیا جائے۔ اور اسی حکم میں یہ ساری چیزیں آتی ہیں جو مکھی مچھر کیڑے مکوڑے آج کل جو آپ دیکھتے رہتے ہیں گھروں میں آ جاتے ہیں، تو ان سب کے لیے آپ کو دوائیاں استعمال کرنی پڑتی ہیں مارنے کے لیے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہم اسے مار دیا کرتے ہیں، کبھی ذہن میں خیال آئے کہ بھائی ان کو کیوں مار رہے ہیں، خامخواہ میں یہ بھی جو ہے جاندار ہیں، تو یہ سب اسی حکم میں آتے ہیں کہ یہ اگر رہیں گے تو ہمیں نقصان پہنچائیں گے۔ تو جو ہمارے لیے نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں ان سب کو پالنا نہیں بلکہ ان کو مارنے کا حکم ہے۔
دوسری چیز جو ہوتی ہے پالنے کے تعلق سے جانوروں کی جو قسم ہے، چاہے پرندوں کی قسم ہو، جس کو لوگ اپنے فائدے کے لیے پالا کرتے ہیں، یعنی ان کا مقصد ہوتا ہے پالنے کا، اور ان کی فارمنگ ہوتی ہے باقاعدہ، جو ہے جیسے گھروں میں بکریاں پالتے ہیں، مرغیاں پالتے ہیں، یا جو ہے گائے پالتے ہیں، بھینس پالتے ہیں، جس کا مقصد ہوتا ہے کہ اس سے دودھ حاصل کیا جائے اور اس کے ذریعے سے گھر کی ضرورت پوری ہوتی ہے. تو یہ دوسری قسم ہوتی ہے جانوروں کی، اور اس کے تعلق سے بھی آج کے اس خطبے میں میں کچھ بس پیش نہیں کرنا چاہتا ہوں. یہ تو ہر کوئی جانتا ہے کہ ان کا پالنا جائز ہے، اور ہر کوئی جب پالتا ہے تو ان کا بڑا خیال بھی کرتا ہے، کیونکہ ان کے لیے ایک دولت ہوتی ہے وہ، اور ان کے لیے دولت حاصل کرنے کا ایک ذریعہ بھی ہے، تو ہر کوئی ان کا خیال کرتا ہے. تیسری قسم ایسے جانوروں اور پرندوں کی ہوتی ہے، جو جانور اور پرندے ہمارے فائدے کے لیے تو نہیں ہوتے، کچھ فائدہ پہنچا بھی سکتے ہیں لیکن عام طریقے سے وہ فائدے کے لیے نہیں ہوتے، بس بچوں کو شوق ہوتا ہے کہ وہ کھیلیں جو ہے پرندوں کے ساتھ یا جانوروں کے ساتھ، یا جو ہے کچھ اس طرح کے جانور ہوتے ہیں جن کا ہمیں ہماری جو ہے کمائی کے لحاظ سے، ہماری انکم کے لحاظ سے، ہماری زندگی کے لحاظ سے ان کا کوئی خاص فائدہ تو نہیں ہوتا ہے، لیکن ایک شوق ہوتا ہے لوگوں کا، کہ بعض لوگ پالنے کا شوق رکھتے ہیں تو پالتے ہیں، اور شریعت نے ان کو پالنے سے منع نہیں کیا. جیسے کتا ہے لوگ بہت شوق سے پالتے ہیں لیکن شریعت نے منع کیا ہے، تو وہ بھی ہمارے آج کے اس خطبے میں داخل نہیں. ایسے جانور اور پرندے جن کو شریعت نے منع نہیں کیا ہے پالنے سے، اور کوئی خاص اس کو پالنے کا فائدہ یا مقصد بھی نہیں ہوتا ہے. جیسے بہت سے لوگ بلیاں پالتے ہیں، پرندے کچھ جو ہے گھروں میں رکھتے ہیں، ابھی جو پرندے ہی کی بات تھی وہ حدیث کے اندر، تو چھوٹے چھوٹے پرندے ہوتے ہیں، کچھ تھوڑے بڑے ہوتے ہیں، پیرٹ ہے اور دوسری جو ہے پرندوں کے بہت سارے نام بھی آپ جانتے ہیں ان کے بارے میں، یہ بکتے رہتے ہیں، پجڑوں میں ہوتے ہیں، لوگ جو ہے خرید کر کے لاتے ہیں، گھروں میں رکھتے ہیں، پالتے ہیں. تو ایسے ہی جانوروں اور پرندوں کے تعلق سے آج کے اس خطبے میں کچھ باتیں جو ہے پیش کر، کہ کیا یہ پالنا جائز ہے. لوگوں کے عام طریقے سے دو سوال ہوتے ہیں، ایک سوال یہ رہتا ہے کہ پالتے ہیں ہم تو کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ وہ پالا لا کے گھر میں رکھا تو وہ جو ہے گھر میں رکھنے سے وہ مر گیا، یہ بڑی کثرت سے چیز ہو جاتی ہے. اور دوسرا سوال زیادہ یہ ہوتا ہے کہ پرندہ ہے آزاد، پرندہ اللہ نے اس کو آزاد پیدا کیا، اور جو ہے اس کو اڑنے کے لیے اس کے لیے آزاد فضا چاہیے، تو ہم اس کو لا کے پجڑے میں قید کر کے رکھ دیتے، تو کیا ایسا کرنا ہمارے لیے صحیح ہے؟ سوالات جو ہے بڑی کثرت سے لوگوں کے آتے رہتے ہیں، اور اسی مناسبت سے میں نے یہ سوچا کہ آپ کے سامنے یہ مسئلہ پورے طریقے سے کلیئر کیا جائے کہ شریعت کیا کیا حکم ہے اس سلسلے میں. تو یہ دو چیزیں ہیں آپ ذہن میں رکھیے. پہلی چیز کیا ہے کہ یہ پرندہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مر جاتا ہے، یا جو جانور بھی پالا ہے تو اس میں وہ مر جاتا ہے. بعض لوگ خرگوش پالتے ہیں، بعض لوگ بلیاں پال لیتے ہیں، یہ بچے جو ہے ان کے ساتھ کھیلتے رہتے ہیں، گھر کے بچے جو ہے کھیلتے رہتے ہیں، اس کے لیے ہی جو ہے لوگ گھروں میں رکھ لیتے ہیں، بعض لوگوں کو شوق ہوتا ہے تو شوق میں رکھ لیتے ہیں. یہ چیزیں پائی جاتی ہیں اور اس کے بھی اپنے مسائل بھی ہیں. یہ ڈر لوگوں کو کیوں ہوتا ہے کہ ہم نے پالا اور مر گیا؟ ایک حدیث ان کے ذہن میں ہوتی ہے، دوسری حدیث، اس میں یہ ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے یہ عرض کیا، یہ ذکر کیا کہ عزبت امرأة فی حرۃ، کہ ایک عورت کو عذاب دیا جائے گا ایک بلی کی وجہ سے، جس بلی کو اس نے رکھا تھا، حبست تھا، اس کو رکھا تھا اپنے پاس، آج کی زبان میں کہنا ہو تو وہی کہیں گے کہ پالا تھا اس بلی کو، اور کہیں اور وہ جانے نہیں دیتی تھی، گھر میں اپنے رکھتی تھی اس کو قید کر کے، باندھ کر کے، جو بھی شکل ہوتی ہے، ابھی پیڑا ہوتا ہے تو پجڑے میں رکھتے ہیں.
لیکن اس نے کھانا نہیں دیا، اس کو پانی نہیں دیا، جس کی وجہ سے بلی مر گئی۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا صحابہ سے کہ ایک عورت کو بلی کے مرنے کی وجہ سے کل قیامت کے دن جہنم کا عذاب دیا جائے گا، کہ جب پالا تھا تو اس کے کھانے پینے کا صحیح خیال نہیں رکھا اور اس کی وجہ سے بلی مر گئی تو اس کو جہنم کا عذاب ہوگا۔ کہا اللہ کے رسول، یا تو اسے رکھنا تھا تو اچھی طرح سے دیکھ بھال کرنی تھی، نہیں تو چھوڑ دینا تھا، یہ بلی جو ہے اپنا رزق خود تلاش کر لیتی۔ اللہ تعالیٰ نے جو رزق رکھا ہے، پرندے، یہ جانور، یہ جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ اپنا رزق خود تلاش کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا رزق ان کو ملتا ہے۔ تو اس حدیث کی وجہ سے ہمارے بعض بھائیوں کو بڑا ڈر لگا رہتا ہے، وہ بڑی اچھی بات ہے، وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے جو پالا ہے اگر یہ بھی مر گئے تو ہم کو اس کی وجہ سے عذاب ہو۔ تو یہ ایک سوال لوگوں کے ذہنوں میں آتا ہے۔ یاد رکھیے میرے بھائیوں، کسی بھی چیز کو تکلیف پہنچانا یہ ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے۔ کسی بھی چیز کو، چاہے وہ کوئی انسان ہو، کوئی جو ہے جانور ہو، کوئی جو ہے پرندہ ہو، برڈس ہو، تو یہ جتنی بھی چیزیں جو ہے اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں، کسی کو بیجا تکلیف پہنچانا یہ ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے۔ کوئی بھی چیز ہو، تکلیف نہیں پہنچانا ہے اس کو، تکلیف پہنچانے سے ہمیں روکا گیا ہے۔ جب انسانوں، جب جانوروں کے تعلق سے میرے بھائیوں یہ بات ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ انسانوں کے تعلق سے کیا ہے، انسانوں کے تعلق سے کیا ہے؟ کسی بھی شخص کو تکلیف پہنچانے کا معاملہ ہے، یہاں تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ عمر، تم تو بڑے طاقتور ہو، جب حجر اسود کو بوسہ دینے کی بات، جب بھی جاتے ہیں عمرہ کرنے، حج کرنے، تو حجر اسود کو بوسہ دینے کی ایک خواہش ہوتی ہے، ایک تمنا ہوتی ہے جو مسلم کو ہونی ہی چاہیے، لیکن جو ہے کیا ہے، بڑی بھیڑ ہے تو لوگوں کو تکلیف پہنچا کر کے وہاں جا کر کے بوسہ دینے کی پھر اہمیت نہیں رہ جاتی ہے، کیونکہ تکلیف پہنچا کر کے جا۔ تو تکلیف پہنچانا تو عبادت کے اندر بھی میرے بھائیوں صحیح نہیں ہوتا ہے، کسی بھی شخص کو۔ اسی سلسلے میں ایک مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کر دوں، ہمارے پاس بھائی یہ کہا کرتے رہتے ہیں کہ جو ہے یہ مسئلہ کبھی آپ لوگوں کے سامنے رکھا جائے، کہ کبھی ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں، صف میں کھڑے ہوتے ہیں، تو صف میں پیر سے پیر ملا کر کے، کندھے سے کندھے ملا کر کے کھڑے ہونا ہوتا ہے، اور یہی جو ہے حکم بھی ہے شریعت کی طرف سے، یہ ہدایت بھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہدایت ہے، اور صحابہ کرام ایسا کیا بھی کرتے تھے۔ لیکن اب اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ اپنے بغل والے کو اس کی وجہ سے تکلیف پہنچایا جائے۔ عبادت کے اندر بھی تکلیف پہنچانا یہ ہماری شریعت میں نہیں۔ تکلیف پہنچانے کا کیا ہوتا ہے کہ کبھی بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ انگلی ہلا کر کے، انگلی پیر کے اوپر رکھ دیتے، پیر سے پیر ملانا اور جو ہے صف کو سیدھی رکھنا، بیچ میں کوئی بھی گیپ نہیں چھوڑنا، یہ ساری چیزیں شریعت میں ہدایات میں داخل ہے، لیکن یہ نہیں داخل ہے کہ پیر کے اوپر لا کے پیر رکھ دیا، اس کو بار بار جو ہے ایسا انگلی سے جو ہے ٹچ کر رہے کہ کبھی وہ ناخن جو ہے، بعض لوگ کاٹے ہوئے رہتے ہیں تو کبھی وہ ناخن سامنے والے کے پیر کو لگتا رہتا ہے، اس کو پریشانی جو ہے ان کو، تو سامنے والے کی نماز پر بھی فرق پڑتا ہے۔ کبھی بعض لوگوں کو الرجی ہوتی ہے تو ان کو بھی اس سے جو ہے تھوڑی پریشانی ہوتی ہے۔ تو اگر کوئی شخص آپ نے پیر اس کے ساتھ ملایا، بس اتنا ہی حکم دیا گیا۔ بعض لوگ تو اتنے شدت پسند ہوتے ہیں، یہاں تو میں نے نہیں دیکھا، لیکن بعض جگہوں پر تو وہ اپنی نماز چھوڑ کے پہلے پیر کھینچ کر کے لا کر کے لگائیں گے، تب جو ہے اپنی نماز چھوڑ۔ تو یہ سب چیزیں جو ہے عبادات کے اندر بھی ہمیں اس بات کی تعلیم دی گئی ہے کہ ہم کسی کو تکلیف نہیں پہنچاتے، کسی کو بھی تکلیف پہنچانا یعنی
انسان تو میرے بھائیوں یہ اپنی جگہ پر جانوروں کو بھی اور کسی برڈس جو ہے چڑیا پرندے کو بھی تکلیف پہنچانا یہ تو خیر ہماری شریعت میں جائز نہیں, تکلیف تو نہیں پہنچانا. اب مسئلہ یہاں پر جو اصل پیش کرنا ہے وہ یہ کہ تکلیف نہیں پہنچانا ہے, اور یہ بات بھی ہے کہ پالنا جائز بھی ہے, اور جب ہم پالیں گے تو پھر ہمیں اس بات کا لحاظ کرنا ہوگا کہ ہماری وجہ سے اسے تکلیف نہیں ہونی چاہیے. چاہے ہم بلی پالیں, چاہے خرگوش پالیں, چاہے کوئی اور چیز جو ہے پالیں جن کا پالنا جائز ہے, یا کوئی پرندہ پالیں, لیکن یہ خیال رہے کہ ہمیں ان کے کھانے پینے کی پوری ذمہ داری اٹھانی پڑے گی اور ان کو ہماری وجہ سے کوئی تکلیف نہ ہو. کسی جانور یا پرندے کا کھلانا ہمارے اوپر واجب نہیں ہے کسی کو بھی, لیکن جب ہم نے اسے پال لیا ہے, یہ نوٹ کیجئے گا, جب ہم نے پال لیا اپنے پاس رکھ لیا ہے تو پھر اب ہمارے اوپر واجب ہو جاتا ہے کہ ہم اسے کھلائیں پلائیں. یہ نفقہ کہا جاتا ہے عربی میں, اس کو نفقۃ البہائم کہا جاتا ہے, اور باقاعدہ حدیث کی کتابوں میں یہ باب محدثین نے باندھا ہے کہ باب و نفقۃ البہائم, یعنی آؤ یعنی جو ہے جانوروں کے نفقے یعنی ان کا جو خرچہ اس کا بیان. جب بھی ہم کسی جانور کو پالیں گے جس کا پالنا جائز ہے تو پہلی ذمہ داری ہماری ہوتی ہے میرے بھائیوں کہ ان کے کھانے پینے کا, ان کی پوری جو ہے جو بھی ان کی سہولتیں ہیں ہمیں اس کا پورا لحاظ کرنا ہوگا, پورا خیال کرنا ہوگا. اگر ہمارے اس کوتاہی کی وجہ سے کہ ہم نے ان کے کھانے پینے کا خیال نہیں رکھا, تب وہ حدیث آتی ہے کہ بلی کی وجہ سے عورت کو جہنم میں جانا پڑے گا. تو پہلی چیز یہ ہے کہ ہمیں اس کا پورا خیال کرنا ہوگا, اس پر بھی ہم کو اجر و ثواب ملے گا, ایسا نہیں ہے کہ نہیں. ایک جو ہے بڑی مشہور حدیث وہ آپ بار بار سنتے رہتے ہیں, جس حدیث میں یہ بات ہے کہ ایک آدمی یا ایک عورت جو کہ راستے سے گزرتے ہوئے اس کو پیاس لگی تو اس نے کنویں سے پانی پیا, اور ایک کتے کو دیکھا کہ کتا زمین چاٹ رہا ہے, اس کو بڑی شدت کی پیاس ہے اور اس پیاس کی شدت سے زمین چاٹ رہا ہے, تو اس نے پانی جو ہے کنویں سے نکال کر کے اس کو بھی پلا دیا. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جنت میں جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے اس احسان کی وجہ سے جو اس نے ایک جانور پی کیا, اور وہ بھی ایک ایسے جانور پر جس کا پالنا ہماری شریعت میں جائز نہیں ہے, اس جانور کے لیے بھی آپ نے بات کہی کہ وہ جنت میں جائے گا. آپ سوچ سکتے ہیں میرے بھائیوں کہ ہماری شریعت میں جب ایک جانور کو ایک پرندے کو کھلانے پلانے کا اتنا ثواب ہے کہ جنت, کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جائے گا, اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا, تو کسی انسان کو کھلانے کا کتنا ثواب ہوگا؟ اب آپ ذرا سوچئے اس کے تعلق, کسی بھی انسان کی ضروریات کا خیال رکھیں, اسے کھلائیں پلائیں تو کتنا اللہ تعالیٰ اجر دے گا اس کا. یہ تھوڑی دیر کے لیے سوچنے کی بات. اس میں میرے بھائیوں گھروں میں آپ سب لوگ جو اپنے بیوی بچوں پر خرچ کرتے ہیں وہ خرچ کرنا بھی داخل ہے, یعنی اس میں بھی اللہ تعالیٰ اجر دے گا. ایک جانور پر بھی جو خرچ کر رہے ہیں, جو پالا ہے تو اس پر خرچ بھی کرنا پڑے گا, اس کے کھانے پینے کا خیال رکھنا پڑے گا, اور جو کھانے پینے کا خیال رکھیں گے تو یہ نوٹ بھی کر لیجئے کہ اللہ تعالیٰ اس پر اجر بھی دے گا. اس جانور پر جو رحم کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی انسانوں پر زمین والوں پر جو رحم کرتا ہے تو رب عرش والا اس پر بھی رحم کرے گا. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء, یعنی بہت فارسی کا ایک بڑا مشہور جو ہے
اردو میں جو بار بار ذکر کیا جاتا ہے کہ تم جو ہے رحم کرو زمین والوں پر تو عرش والا تم پر رحم کرے گا. تو یہ چیزیں جو ہے یہ نوٹ کرنے کی, پالتے ہیں تو اس میں یہ ساری چیزیں ہیں, اور ان کے ساتھ وہ معاملہ کرنا. میں نے اپنے کچھ اسٹوڈنٹس سے یہ بات پوچھی ایک, خواتین سے خاص طریقے سے یہ مسئلہ زیادہ ان سے تعلق رکھتا ہے, کہ گھروں میں ایسا بہت ہوتا ہے کہ بچے نے کچھ کیا, غلطیاں بچے کرتے ہیں میرے بھائیوں, بس کہتے رہتے ہیں لیکن بچے سنتے نہیں ہیں. تو ایسا بہت ہوتا رہتا ہے گھروں میں, اس طرح جو ہے اس طرح کے مسائل ہوتے رہتے ہیں. تو زیادہ اس کا سامنا تو عورتوں کا ہی ہوتا ہے, مردوں کا کم ہوتا ہے, کیونکہ مرد تو باہر جو ہے زیادہ ان کو اب روزی روٹی کے مسائل ہوتے ہیں تو باہر رہتے ہیں, لیکن اور بچوں کے ساتھ, چھوٹے بچوں کے ساتھ تو خاص طریقے سے زیادہ جو ہے عورتوں کا وقت گزرتا ہے. بچے ستاتے بھی ہیں, پریشان بھی کرتے ہیں, اور ہماری یہ مائیں اور بہنیں ان پر ناراض بھی ہوتی ہیں, غصہ بھی دکھا دیتی ہیں. تو میں نے ایسے ہی ایک مرتبہ پوچھا جو ہے اپنے جو اسٹوڈنٹ سے کہ بتاؤ کہ آپ اپنے بچوں پر غصہ کرتی ہو؟ کہا کہ ہاں غصہ کرتی. جتنے بھی اسٹوڈنٹ کو ہم نے پوچھا سب نے یہ بات کہی کہ ہاں ہم غصہ کرتے ہیں. جب وہ بات نہیں مانتے ہیں غصہ آتا ہے تو غصہ کرتے ہیں, ڈانٹتے ہیں, سب کرتے ہیں یہ, اور گھر کوئی کرتا ہے. میں نے کہا تھوڑا سا کبھی سوچ لو اسی موقع پر کہ ہم اپنے رب کی کتنی نافرمانیاں کرتے ہیں, کتنی نافرمانیاں کرتے ہیں. شاید کوئی دن ایسا نہیں گزرتا, کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا میرے بھائیوں, جس لمحے میں ہم سے اپنے رب کی نافرمانیاں نہیں ہوتی, اور کوتاہیاں ہم سے نہیں ہوتی, ہم سے غلطیاں نہیں ہوتی. لیکن سوچو کہ وہ کتنا بڑا رحیم ہے, رحمان ہے, غفور ہے, رؤوف ہے. اگر وہ بھی ہماری طرح سے غصہ کرنے لگے تو نہ جانے ہمارا کیا حال ہوگا, جو ہم کہاں جائیں گے. تو یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے, ہمارا رب رحیم ہے, رحمان ہے. وہ چاہتا یہ ہے کہ اس کے بندے بھی رحم کرنے والے بنے. جب پرندے کو پالا ہے, جب پالا ہے جانور کو, تو رحم بھی کرنا ہوگا اس کے ساتھ, وہ اچھا سلوک بھی کرنا ہوگا, اس کی دیکھ بھال کرنی ہوگی, اس کے کھانے پینے کے ساتھ اس کی پوری دیکھ بھال ہو. تو یہ بھی نوٹ کر دیجئے, یہ بھی ضروری ہو. ہم پوری طریقے سے دیکھ بھال کرتے رہے اور ہم ہماری طرف سے کوئی کوتاہی نہیں ہوئی, پھر بھی اگر جانور مر جاتا ہے, پرندہ مر جاتا ہے, تو اس کے لیے یہ عذاب نہیں ہے جو حدیث میں ذکر کیا گیا. یہ جو لوگوں کو پریشانی ہوتی ہے تو وہ مسئلہ کلیئر کرنا چاہ رہا تھا, یہ ان کے لیے نہیں ہے. یہ موت تو کسی کی بھی مقدر ہوتی ہے, انسان کے اپنے بچے جن کی وہ بڑی دیکھ بھال کرتا ہے, لیکن جب قدرت کی طرف سے بلاوا آ جاتا ہے تو اس کے اپنے بچوں کی موت بھی اس کو اپنی آنکھوں سے دیکھنی ہوتی ہے. تو یہ تو جانور ہیں, پرندے ہیں, ہم نے دیکھ بھال کی پورے طریقے سے, لیکن اس کے باوجود بھی اگر کوئی مر جاتا ہے تو اس پر کوئی عذاب نہیں ہوگا. وہی اس حدیث کے اندر بات ہے. وہ بات کیا ہے اس حدیث میں؟ کہ یہ پرندہ انہوں نے پالا تھا اور وہ پرندہ مر گیا تھا. تو پرندہ اگر مر جائے, جانور مر جائے جو ہم نے پالا ہے, اور ہماری طرف سے جو دیکھ بھال ہونی تھی وہ دیکھ بھال ہم کرتے رہے, اس کے باوجود بھی اگر وہ مر جاتا ہے تو اس کے مرنے پر پھر کوئی عذاب نہیں ہوگا. یہ بات جو ہے نوٹ. تو اس کو لے کر کے جو لوگ پریشان رہتے ہیں ان کو پریشان نہیں ہونا, اس حدیث میں وہ بات ہے جو حدیث میں نے ذکر کی, کیونکہ وہ پرندہ مر گیا تھا. دوسری بات جو کہ اس کو قید کر کے رکھتے ہیں, جب بھی کسی پرندے کو رکھیں گے تو یہ نوٹ کر لیجئے گا کہ جس جب بھی پرندے کو رکھیں گے تو دو حال سے خالی نہیں, یا تو پجڑے میں رکھنا پڑے گا آپ کو, کیونکہ پرندہ ایسی چیز ہے کہ آپ نے چھوڑا تو اڑ جائے گا, یا تو آپ کو پجڑے میں رکھنا پڑے گا,
या ये कि आपको पर काटना पड़ेगा जिसकी वजह से वो उड़ करके भाग न पाए, दो में से कोई एक काम करना पड़ेगा। तो उस हदीस से इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह ने और दूसरे जो मुहद्दिसीन ने ये मसला यही निकाला कि जब परिंदे को पालेंगे तो ये जायज है कि आप उसको पिंजड़े में रखें, क्योंकि यहां भी सहाबी ने अबू तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर की बात है, ये उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला अन्हा के घर की बात है, ये जहां अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी कसरत से जाया भी करते थे, और जो आपके खादिम अनस रजी अल्लाह तआला अन्हु का घर था, ये उस घर की बात है जिस घर के ताल्लुक से इसके पहले बहुत मर्तबा बात आपके सामने आ चुकी है, जो सहाबा में अपनी एक मिसाल रखते सब्र के लिहाज से भी और दूसरी चीजों के लिहाज से। तो उस घर की ये बात है, उन लोगों ने ऐसे ही रखा था उसे, क्योंकि परिंदे को रखने की जो ही शक्ल होती है, या तो पिंजड़े में रखना होगा या पर काट के रखना होगा। तो ये जायज है, इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। हम अगर परिंदे को कोई तकलीफ नहीं पहुंचाते हैं, बस ये है कि अपने बच्चों के लिए, बच्चों की ख्वाहिश होती है, कभी कभी बड़ों की भी होती है, बड़े की भी ख्वाहिश है और चाहते हैं कि घर में रखें ये, तो पालें, मना नहीं है शरीयत में। और जब पालेंगे तो उसको बंद करके भी रख सकते हैं, यानी पिंजड़े में भी रख सकते हैं और चाहे तो जो है पर काट के भी रख सकते हैं। बाज ऐसे भी परिंदे होते हैं कि कुछ दिनों के बाद जब घर पहचान जाते हैं तो बाद में आप उनको पर जो वाला भी कर देंगे, छोड़ भी देंगे, तो उड़ करके दोबारा फिर अपने घर में ही आ जाएंगे। उस घर पहचान जाते हैं तो उनका मामला अलग है, लेकिन जो नहीं पहचानते उनको हमेशा भी पिंजड़े में आप रख सकते हैं, ये भी जायज है शरीयत में। कभी ये जहन में ना आए कि अल्लाह ने उनको आजाद पैदा किया था तो हम क्यों पिंजड़े में। अल्लाह ताला ने तो पूरी कायनात को हमारे लिए पैदा किया, हम इंसानों के लिए पैदा किया, इस चीज को जहन में रखें। अगर किसी की ख्वाहिश, बच्चों के लिए खास तरीके से ये बात जो है, और यहां बच्चे ही का वो मामला था, जब बातचीत मरते हुए बच्चे जिद करते रहते हैं कि जो है लाए जो है हमारे घर में भी जो है कोई परिंदा हो, कोई जो है जानवर हो, जैसे खरगोश वगैरह बच्चे जो है खेलते रहते हैं, या बिल्ली के बच्चे वगैरह होते हैं तो बच्चे खेलते रहते हैं, तो पालने के लिए कहा पालें, कोई मसला नहीं है, बस उसकी देखभाल करना है, उसका ख्याल रखना है और उसको कोई अपनी तरफ से तकलीफ ना हो। ये भी बाद में बड़े मानूस हो जाते हैं पालने वालों से, तो उनके साथ भी उनको भी अच्छा लगता है, यानी वैसा नहीं रहता कि बाद में उनको कोई तकलीफ हो रही हो, ऐसा भी कुछ नहीं होता, क्योंकि वो भी पालने वालों से मानूस हो जाते हैं। तो इससे एक चीज ये भी जो है अहले इल्म ने जिक्र किया, जो हदीस हमने शुरू में बयान की कि उस हदीस में वो छोटा बच्चा खेला करता था, तो ये जब परिंदा कोई ला करके दिया उसको खेलने के लिए, जानवर दिया खेलने के लिए, तो खिलौने तो और भी उनके लिए है कि जो है उनको खिलौने खरीद करके ला के दिया। कभी ये ना सोचें कि बच्चों को हमने जो खिलौने दिए हैं तो हमारे पैसे बर्बाद हो रहे, क्यों इसमें इतना पैसा लगाएं। ये मेरे भाइयों पैसों की बर्बादी नहीं, बल्कि ये बच्चों को उनको खेलने का उन जो शौक होता है, उस खेलने के शौक के साथ साथ अगर हमारा पैसा उनके ऊपर कुछ खर्च होता है तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। ये बच्चों की तरबियत और बच्चों की देखभाल में ये भी चीज दाखिल है। अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा तो शादी के बाद भी अपना जो है गुड़िया वगैरह उनके पास होती थी, उनकी सहेलियां होती थी वो आती थी तो उनके साथ खेला भी करती थी। तो ये चीजें कोई जो है ऐसी नहीं है कि इस पर पाबंदी लगाई जाए या इसको मना किया जाए कि नहीं बच्चे जो है हम ये चीजें नहीं खरीद के दे सकते, हम ये नहीं करेंगे, तुम जो उसको नहीं है, बच्चे की ख्वाहिश है तो खेलने की जो चीजें हैं, अगर वो परिंदे की बात करता है या किसी जानवर की बात करता है, हमें लगता है कि हमें पालने में हमको कोई तकलीफ नहीं होगी या कोई परेशानी की बात नहीं है, तो कोई हर्ज नहीं है मेरे भाइयों, रख सकते हैं घर में। और वो तफसील जो थी इस सिलसिले में वो मैंने आपके सामने पेश कर दी, वक्त तो हो गया है इसलिए बात को यहीं पे ख़त्म करता हूँ। अकौल कौली हाज़ा वास्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइल मोमिनीन फस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूर रहीम।